हमारी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक ऐसी इबादत है जिसकी अहमियत, फजीलत और फ़वाइद और अल्लाह के नबी ने इस तरह बयान फरमाए हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि नमाज बेहयाई से रोकती है और नमाज अफजल तरीन इबादत है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मुझे इससे कोई चीज़ अजीज नहीं कि मेरा बंदा मेरा कुर्ब हासिल करे, और मेरा कुर्ब सबसे ज़्यादा फ़राइज़ की अदायगी करना है, और सबसे अहम फ़र्ज नमाज है। सबसे अहम हुक्म फ़र्ज नमाज का है। नमाज को असलातुल मिराजुल मोमिनीन कहा गया है। नमाज अल्लाह ताला ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिराज के मौका पर तोहफ़ा अता फरमाई। हमें नमाज की इतनी ताकीद कुरान मजीद और हदीस में मिलती है कि इतनी किसी और चीज़ की तक। नमाज को दीन का अहम तरीन स्तून कहा गया है। सूरत माइदा में आयत नंबर 55 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो लोग जो नमाज अदा करते हैं, ज़कात अदा करते हैं, वो और अल्लाह के पैगंबर और वो मोमिन लोग आपके दोस्त हैं जो नमाज अदा करते हैं, ज़कात अदा करते हैं। इसी तरह सुन्ने अबू दाऊद में हदीस मुबारका में है कि क़यामत के दिन सबसे पहला सवाल नमाज के बारे में होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही मुस्लिम में है कि मोमिन और काफिर के दरमियान, ईमान और कुफर के दरमियान फ़र्क सिर्फ नमाज का है। इसी तरह सुन्ने अबू दाऊद में है कि काफिर और मोमिन में फ़र्क सिर्फ नमाज है, जो इंसान नमाज नहीं पढ़ता वो काफिर की तरह। इसी तरह सूरत मुदस्सर में भी नमाज पढ़ने वालों का जिक्र किया गया है। आयत नंबर 41 से लेकर 43 में है कि नमाज ना पढ़ने वालों का जिक्र इस तरह किया गया कि वो जहन्नम में होंगे। जन्नत वाले सवाल करके पूछेंगे, तुम्हें क्या चीज़ जहन्नम में लेकर आई? वो कहेंगे, हम नमाज नहीं पढ़ते थे। इसी तरह सूरत अल इनाम में, कहो मेरी नमाज और मेरी कुर्बानी और मेरी ज़िंदगी और मेरी मौत अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों का रब है। इसी तरह हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जिसने नमाज को तर्क किया वो जहन्नम में जाएगा। जिसने नमाज की परवाह नहीं की उसकी ज़िंदगी की बरकतें ख़त्म हो गई। और इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि नमाज अल्लाह ताला से हम कलाम होने का ज़रिया है, अल्लाह से कुर्बत का ज़रिया है, अल्लाह से मोहब्बत का असूल है। जो नमाज को कायम करे उसने दीन को कायम कर लिया, जिसने नमाज को ज़ाया किया उसने दीन के स्तून को गिरा दिया। इसी तरह अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरा दिल चाहता है कि कुछ नौजवानों को हुक्म दूं, वो जो जंगल से लकड़ियां चुनकर लाएं, और जब नमाज के लिए अजान दी जाए और बाजमात नमाज की अदायगी की जाए, मैं अपनी जगह किसी और को नमाज की जगह खड़ा करूं और उन घरों में जाऊं, घरों का जायजा लूं जहां से कोई बाजमात नमाज के लिए नहीं आया, और उन घरों को आग लगा दूं। सोचिए, ज़ाहिरी आग ना भी लगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिल में उन घरों को आग लगाने का सोचा, तो क्या उन घरों में बरकत, रहमत और अल्लाह का फजल रहेगा? ये बड़ी सोचने की बात है। हमें हर हालत में नमाज की अदायगी करनी चाहिए। पाक में अल्लाह ताला ने हमें बार बार हुक्म दिया है नमाज कायम करने का और ज़कात अदा करने का। तो बकरा की पहले ही रुकू में अल्लाह ताला ने नमाज कायम करने वालों का जिक्र किया है। पाक में बार बार नमाज अदा करने का और नमाज पढ़ने का और नमाज को कायम रखने की तकीद मिलती है और बार बार जिक्र मिलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज इंसान के लिए नूर है, जो नमाज नहीं पढ़ता वो जन्नत के नूर से महरूम रहेगा और उसके चेहरे से भी नूर ख़त्म कर दिया जाएगा। बेनमाजी का जुर्म ज़िना और कत्ल से भी बड़ा है। इसी तरह अल्लाह ताला की ज़िंदगी से भी बरकत ख़त्म कर देगा। और अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है, जो नमाज कायम रखे हम उन्हें रोज़ी अता करेंगे, यानी नमाज पढ़ने से रोज़ी में भी बरकत रहेगी, और जो लोग नमाज नहीं पढ़ेंगे उनकी रोज़ी में भी बरकत ख़त्म होती चली जाएगी। इसी तरह अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो नमाज नहीं अदा करेगा, जो नमाज से सुस्ती बरतेगा, अल्लाह ताला उसे 15 सज़ाएँ देगा। ज़िंदगी में 6 सज़ाएँ होंगी, मरते वक्त
3 سزائیں ہوں گی اور قبر میں بھی 3 سزائیں ہوں گی، روز حساب 3 سزائیں ملیں گی۔ زندگی میں جو سزائیں ہوں گی اللہ تعالیٰ سے کوئی دعا قبول نہیں کرے گا۔ جو لوگ نماز پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی کسی دعا کو بھی رد نہیں کرتے۔ اگر سچے دل سے نماز پڑھی جائے، سچے دل سے اللہ تعالیٰ سے دعا کی جائے، جھک کر رجوع کیا جائے تو وہ انسان کی دعا کبھی رد نہیں کرتا اگر کہ وہ جائز ہو۔ اسی طرح دوسری سزا یہ ہے کہ اللہ اس کی زندگی سے رحمتیں اٹھا لے گا، اس کی زندگی بد نصیب بنا دے گا، لوگوں کی علامات مٹا دے گا، یعنی نیکیوں کی چمک ہی ختم کر دے گا۔ زمین میں موجود تمام مخلوقات اس سے نفرت کرے گی اور اس کی عمر میں بھی برکت ختم کر دے گا۔ اللہ اسے اچھے کاموں کا صلہ بھی نہیں دے گا اور وہ نہ ہی اچھے لوگوں کی دعاؤں میں شامل رہے گا۔ مرتے وقت وہ ذلیل ہو کر مرے گا، وہ بھوکا مرے گا، پیاسا مرے گا، اگرچہ وہ تمام سمندروں کا پانی پی لے وہ پیاسا ہی رہے گا۔ قبر میں بھی اسی طرح 3 سزائیں ہوں گی۔ اللہ اس کی قبر اتنی تنگ کر دے گا جب تک اس کی پسلیاں ایک دوسرے پر نہ چڑھ جائیں۔ اللہ اسے چنگاریوں والی آگ میں انڈیلے گا۔ اللہ اس پر ایک ایسا سانپ بٹھائے گا، فجر چھوڑنے پر صبح سے لے کر دوپہر تک ڈستا رہے گا، ظہر کی چھوڑے گا وہ ظہر سے لے کے عصر تک اسے ڈستا رہے گا۔ اسی طرح وہ انسان کو بے نماز انسان کو ڈستا رہے گا، ساتھ 80 گز زمین میں دنسے گا۔ استغفر اللہ۔ روز حساب کی 3 سزائیں ایسی ہیں کہ اللہ اس سے غصے سے دیکھے گا جس سے اس کے چہرے کا ماسک گر جائے گا۔ اللہ اسے منہ کے بل جہنم میں بھیج دے گا۔ استغفر اللہ۔ اللہ اس کا سخت حساب لے گا اور جہنم میں پھینکنے کا حکم دے دے گا۔ ان تمام سزاؤں سے ڈر کے انسان کی روح کانپ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ نماز قائم کرنے والوں میں شامل رکھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ نماز آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز کو جنت کی کنجی کہا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بلال رضی اللہ عنہ سے فرماتے کہ اے بلال اذان کہو تاکہ مجھے سکون ملے، نماز سے مجھے سکون ملتا ہے، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ تو ہمیں بھی اللہ تعالیٰ کی ٹھنڈک حاصل کرنی چاہیے، سکون حاصل کرنا چاہیے، کیونکہ زندگی سے جب سکون ہی ختم ہو جائے گا تو زندگی کا مقصد ہی ختم ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے اور ہمیں ہمیشہ نماز قائم کرنے والا بنائے۔ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جس انسان سے ناراض ہو جاتا ہے اس سے سجدے کی توفیق چھین لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سجدے کرنے والوں میں شامل رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو دگنا قبول فرمائے اور بڑے بڑے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل فرما لے اور ہمیں ہر وقت اپنا ذکر و اذکار کرنے والا بنا لے اور ہمیں 5 وقت اور تہجد اشراق کی بھی توفیق دے۔ ہم سے اللہ تعالیٰ اپنے سجدے کی توفیق نہ چھینے، کیونکہ ہم اگر سجدے سے محروم ہو گئے زندگی آخرت کی ہر خوشی ہر نعمت سے محروم ہو گئے۔ جب اللہ ہی نہیں ناراض ہو گیا تو زندگی کا مقصد ہی ختم ہو گیا، جب زندگی کا مقصد ختم ہو گیا تو آخرت میں ہمیں کہاں سے حصہ ملے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل فرمائے، اپنا خاص بندہ بنا کے رکھے، کبھی بھی سجدے کی توفیق نہ چھینے، کسی سے بھی نہ چھینے۔ کہ ایک شیطان ابلیس ہی تھا جس نے اللہ کے آگے سجدہ کرنے سے منع فرما دیا اور وہ شیطان بن گیا اور وہ دنیا میں ذلیل و رسوا ہو رہا ہے اور آخرت میں بھی اس کا کوئی حق نہیں۔ میرے لیے بھی ضرور دعا کرنا، اپنے لیے بھی ضرور دعا کرنا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل رکھے، مومن متقی پرہیزگار بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر برائی ہر گناہ سے بچائے، کیونکہ کہتے ہیں کہ نماز برائیوں سے روکتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں نماز پڑھنے میں شامل رکھے اور ہر برائی سے بچائے رکھے اور زندگی اور آخرت میں آسانیاں فرمائے اور ہمیں دنیا و آخرت کی ہر نعمت ہر خوش ہر سکون عطا فرمائے، کیونکہ جب زندگی میں ہی بے سکونی ہوگی تو زندگی کا مقصد ختم ہو جائے گا اور آخرت میں بھی حصہ ہی ختم ہو گیا۔ میں سمجھتی ہوں کہ دنیا کی ہر نعمت بھی ہو تو زندگی میں سکون نہ ہو تو وہ زندگی بے مقصد ہی رہتی ہے۔ میں سوچتی ہوں کہ جب ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں تو بے شک کچھ بھی ہمارے پاس نہ ہو تو ہم سکون میں رہتے ہیں، ہمیں لگتا ہے کہ ہمارے پاس تو ہر چیز ہے، اللہ کی دی ہوئی ہر نعمت ہے، ہمیں خوشی ہوتی ہے، سکون ہوتا ہے کہ ہم مطمئن ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے لوگوں میں ہی شامل رکھے کہ جنہیں سکون ہو اور مطمئن ہو۔ الحمدللہ الحمدللہ
اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں سکون دیا، اور آئندہ بھی اللہ تعالیٰ ہمیں سکون دیے رکھے۔